बदर में शैबा बिन रबिया, वलीद बिन उत्बा बिन रबिया को जहन्नुम वासिल करने वाले हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो शेर खुदा, ग़ज़वा अहज़ाब में अम्रो बिन अब्दू, एक ऐसा शख्स जो अरब का माना हुआ पहलवान, जो अपने सामने किसी को कुछ समझता ही नहीं था, वो आके मुबारज़त करता है, ललकारता है मुसलमानों को, है कोई मेरे सामने आने वाला, मुझसे लड़ने वाला। तारीखों में आता है कि मुसलमान उसकी ये मुबारज़त सुनकर एक दफा खामोशी तारी हो गई मुसलमानों के लश्कर पर। हजरत अली आगे बढ़ते हैं और उसकी ललकार का जवाब देते हैं। वो पूछता है आपसे कि तुम कौन हो? वो जवाब देते हैं अली। वो हंसता है, आगे से इतनी तंज़िया अंदाज में बात करता है, कहता है कि मेरी हमेशा से ये रही है ख्वाहिश, हमेशा से रिवायत कि मैं जिसके साथ लड़ता हूँ उसको इतना वो अपने आप पर ओवर कॉन्फिडेंट होता है कि मैं उससे, जिससे मेरी लड़ाई होती है, मैं उससे उसकी 3 ख्वाहिशें पूछता हूँ। तुम्हारी 3 ख्वाहिशें क्या हैं? हज़रत अली कहते हैं हाँ, मैं अपनी 3 ख्वाहिशें तुझे बताता हूँ। ये कि इस्लाम कबूल कर ले, या ये कि मैदान जंग से चला जा। वो ये दोनों बातें सुनकर हंसता है और तंजिया अंदाज में आप पे फप्ती कसता है। अम्र बिन अब्दू तीसरी पूछते हैं तो हजरत अली ऐसी जहानत और फतानत के मीनार थे, कहते हैं कि फिर तीसरा यही है कि तू मेरे सामने आके मुकाबला कर। हक्का बक्का रह जाता है कि ऐसा कौन है कि जो अम्र बिन अब्दू का मुकाबला कर सके। और फिर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ऐसी जवां मर्दी के साथ उसका मुकाबला करते हैं कि उसको गिराते हैं, और वो जब उसकी तलवार गिर जाती है, उसको गिराते हैं, उसके सीने पर बैठते हैं, तो वो क्या औछी हरकत करता है कि आपके मुंह पे थूक देता है। हजरत अली, ये भी तारीखों में आता है कि देखने वाले यहां भी हैरान रह जाते हैं कि हजरत अली जब ऐसा करीब ही था कि उसकी शहरक काट दे, तो हजरत अली खड़े हो जाते हैं उसके सीने से कि अब अगर मैंने तुझे कत्ल किया, अब तुझे मैंने मारा, तो इसमें मेरा जाती इंतकाम शामिल हो जाएगा। ये थे हजरत अली। जंग कमूस में कमूस का किला जो था ग़ज़वा खंदक में, वो आपने फतह किया। हजरत अली की शख्सियत अल्फाज में बयान नहीं की जा सकती। ऐसी मल्टी डायमेंशनल किस्म की शख्सियत कि अल्लाह ताला ने आप में जो खुसूसियात वदीयत कर दी थी, वो हमें और कहीं देखने को नहीं मिलती। शेर और अदब का एक ऐसा मुकाम आपके यहाँ है, आप ऐसे इतने बड़े ज़हीन और शायर हैं, और अदबी तौर पे जो आपकी तहरीरें हैं वो पढ़कर इंसान वजह तारी हो जाता है। आपके खुसूसन आपके शेर। आपको एक बात बताता चलूं कि अरबी ग्रामर के जो मुजिद हैं वो भी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु हैं। आपके जो है वो अब कैसे ना होती आपकी ये आप में ये चीजें। रसूलुल्लाह के घर में तो आपकी परवरिश हो रही है, आप रसूलुल्लाह की गोद में तो पलकर आप बड़े हुए हैं, जवान हुए हैं। अपनी बेटी जो है अपनी साहबजादी फातिमा, उनका निकाह इनसे कर रहे हैं, अबू तुराब आपको कहते हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो 2 दफा, एक दफा जब बैतुल मुक़द्दस जाते हैं, दूसरी दफा हज के मौके पर अपना नायब मुकर्रर करके जाते हैं मदीना में हजरत अली को। ऐसे जबरदस्त एडमिनिस्ट्रेटर थे आप कि बड़े बड़े महफिलें आपने कायम की है। और यहाँ से आप एक चीज और भी देखिए कि इनकी जो आपस में मोहब्बतें हैं सहाबा किराम की, आपस में एक दूसरे के ऊपर जो एतमाद है, वो देखिए आप कि अगर इनमें खुदा न खासा कोई बदएतमादी की वाली बात होती तो हजरत उमर इनको हजरत अली को 2 दफा इस पे मुकर्रर करके जाते यहाँ पे मदीना में अपना नायब। असल में अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो हैं वो रसूलुल्लाह की सुन्नत पे एक तरीके से अमल कर रहे हैं, क्योंकि हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो हैं
وہ تمام غزوات میں رسول اللہ کے ساتھ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، سوائے غزوہ تبوک کے موقع پر۔ غزوہ تبوک میں آپ نہیں شامل ہوئے، رسول اللہ سے انہوں نے حضرت علی نے اظہار بھی کیا کہ میں آپ کے ساتھ جانا چاہتا ہوں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے علی تم مجھ سے وہ رشتہ نہیں رکھتے؟ میں مفہوم بیان کر رہا ہوں اس بات کا، تمہاری نسبت میرے ساتھ وہی ہے جو ہارون کی موسیٰ کے ساتھ تھی، ہاں میرے بعد اب نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے۔ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوتی ہے، اس کے بعد حضرت زبیر اور حضرت طلحہ، یہ جو صحابین سے صحابہ کرام سے کہا گیا کہ آپ خلیفہ بن جائیے، انہوں نے نہیں بھی اس کو تسلیم کیا۔ تو اب ظاہر ہے کہ دین اسلام کو پیسے تو نہیں چھوڑا جا سکتا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت ہی بچتی تھی پیچھے، ایک وہی شخصیت تھے کہ جنہوں نے یہ خلافت کی ذمہ داری ان پہ آ پڑی۔ تو پھر یہ اب آپ یہ سمجھیے کہ حضرت عثمان غنی کا کی شہادت ہے، اور جس سلسلے میں جو اس کا جو پس منظر تھا وہ وہی سبائی پس منظر ہی تھا۔ اگر آپ اس کو بیک گراؤنڈ، اس کو میں تفصیلاً آپ کو کسی اور ویڈیو میں بتاؤں گا، لیکن مختصراً آپ کو یہ بتا رہا ہوں، یہ وہی سبائی پس منظر تھا جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی چلتا رہا۔ جو یہ خوارج تھے خصوصاً پھر کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹر تھے، سمجھتے تھے چیزوں کو، حکمت آپ میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، تو خلافت کو جو ہے یہ مدینہ سے کوفہ میں منتقل کر دی، کیونکہ یہاں پہ سبائی موجود تھے اور کوفہ میں تو ان کا گڑھ تھا، تو وہاں سے کنٹرول کر سکتے تھے۔ لیکن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے پھر یہ امی عائشہ کے ساتھ جو آپ کی جنگ ہوئی، جنگ جمل، اس میں جو ہے وہ اب آپ یہ دیکھیے کہ کیسے صحابہ کرام اور مسلمان اس میں وہ شہید ہوئے ہیں، کیونکہ امی عائشہ کا یہ تھا کہ قاتلین عثمان کو حوالے کیا جائے ہمارے، تو 10,000 خوارج جو ہیں یہ وہی سوائی تھے، یہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے قتل کیا، اور ساتھ ہی جنگ شروع کر دیتے ہیں، یہ وہی سوائی ہے۔ اب امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ کہتے ہیں، وہ پھر ان کے بعد سے جو جنگ جمل، جنگ صفین ہوئی، اس میں اب یہ سلسلہ ہے، اور پھر جنگ نہروان میں اس کے بعد 4,000 خوارج کو آپ قتل کرواتے ہیں۔ آپ یہ ذہن میں رکھیے کہ میں مختصراً آپ کو صرف ایک باٹم لائن چیزوں کی بتا رہا ہوں، صرف ایک پس منظر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہے۔ اور پھر یہی جو 4,000 خوارج قتل ہوتے ہیں، اب ان کا بس کوئی غصہ چلتا نہیں ہے، تو یہ طے کرتے ہیں، سازشی ہوتے ہیں کہ 3 لوگوں کو قتل کر دیتے ہیں، تو یہ سارا فساد ہی ختم ہو جائے گا ان کی نظر میں، جس میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مصر میں تھے، امیر معاویہ شام میں دمشق میں تھے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ میں، ان تینوں کے قتل کی سازش انہوں نے تیار کی، اور وہ سازش بھی کہتے کہ ایک ہی وقت میں 3 لوگ، ان 3 حضرات کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ قتل کریں گے جا کے۔ تو حضرت اللہ تعالیٰ کا کرنا ہوا کہ حضرت علی پہ جو وار ہوا عبد الرحمن ابن ملجم خارجی کا، وہ کارگر ہوا، اور آپ کی شہادت ہو جاتی ہے۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر بن العاص، وہ تو اس دن مسجد میں تشریف نہیں لائے تھے کسی وجہ سے، تو وہ بچ جاتے ہیں، یہ خارجی ہی تھے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مقام اور مرتبہ ہے، وہ ہماری زبان اس قابل نہیں ہے کہ ہم ان کی وہ شان بیان کر سکیں۔ کیا بات ہے کہ رسول اللہ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ کیا آپ کی شان ہے حضرت علی کی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت علی اور صحابہ کرام کی سنت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہی مختصر سا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک چھوٹا سا ٹریبیوٹ تھا۔ ہماری اوقات نہیں ہے میری کہ ان کا نام بھی ہم اپنی ان زبانوں سے لے سکیں، تو اللہ تعالیٰ ہماری چھوٹی سی کاوش کو قبول کرے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔
اگر پسند آئے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.